बाप को बादशाह नहीं बनाया। अक्सर घरों में आप जाओ, लोगों का बाप पहले मरता है। बाप के नाफरमान है वो दुनिया में कामयाब नहीं हो सकते। ये जो अल्लाह ने बाप अता किया है, कईयों की समझ नहीं आएगी कि बाप होता क्या है। आप जब माओ को देखोगे ना, माएँ जब अपने बच्चे को उठाती हैं, मैं बार बार याद दिला दूं कि माओ की अजमत में कोई कमी नहीं है, लेकिन माँ जब अपने बच्चे को उठाती है वो उसको गोद में उठाती है। माँ जब अपने बच्चे को उठाती है अपनी कमर के साथ लगाती है, लेकिन बाप जब अपने बेटे को, बाप जब अपनी बेटी को, बाप जब अपनी औलाद को उठाता है तो उनको अपने कंधों पर बिठाता है। क्यों? क्योंकि बाप चाहता है कि जहाँ तक मैं नहीं देख सकता मेरा बेटा वहां तक देखे, क्योंकि बाप ये चाहता है। अल्लाह ने उसके अंदर ये सिफ्त रखी है। दुनिया में ताल्लुक तो बहुत होते हैं, यारों के ताल्लुक, दोस्तों के ताल्लुक, रिश्तेदारों के ताल्लुक, सके भाइयों के ताल्लुक, माँ बेटे का ताल्लुक, लेकिन याद रखो कायनात में एक आदमी है, सिर्फ पूरी कायनात में सिर्फ एक बंदा है। कौन जी? जब बंदा तरक्की करता है ना, जब बंदा तरक्की करता है ना, कई बार भाइयों के दिल में आ जाती है काश इसकी जगह हम होते। कई बार यारों के दिल में भी थोड़ी सी आ जाती है कि काश हम ना होते इसकी जगह। और बड़ी बात कहता हूं, बाज़ औकात माओ के दिल में आ जाती कि फलां की जगह मेरी फलां औलाद आगे होती इनमें से, लेकिन सिर्फ बाप एक ऐसी शख्सियत है कायनात में जिसकी ये तमन्ना है, जिसकी ये आरजू है कि मेरा बेटा मुझसे चंद कदम आगे जाए, मेरा बेटा उस मुकाम तक पहुंचे जहां तक मैं नहीं पहुंचा। ये अगर ज़र्फ अल्लाह ने किसी को अता किया, ये ताकत अल्लाह ने अगर किसी को अता की, ये मोहब्बतें अल्लाह ने अगर किसी को अता की हैं, तो सिर्फ एक बाप को अता की है। वो ये बाप के अंदर सिफ्त है कि जब बाप की जिक्र क्यों नहीं होता? क्योंकि बाप असल में प्यार तो बहुत करता है, लेकिन जब औलाद बड़ी होती है ना तो उसको छाती से लगाता हुआ झिझकता है, थोड़ा डरता है, लेकिन ये मोहब्बत मां से ज्यादा करता है। आप जितने मर्जी इसको खर्चे बताते रहे, ये इनकार ही नहीं करेगा, ये कहेगा ही नहीं कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। और जब ये आपको झिड़कता है ना, जब ये आपको डांटता है ना, कभी अलग पूछ लीजिएगा अपनी वालदा से, जब ये कभी आपको झिड़कता भी है, डांटता भी है, तो आपकी माँ के कहने पे डांटता है, वरना ये अपनी औलाद को डांटना ही नहीं चाहता। तो माँ कहती है इसको कि जरा रो भी नहीं लगता, तो बने जिगर पिला पिला के तुझे बड़ा किया, बच्चों के ऊपर तेरा इख्तियार ही नहीं। जब वो कहती है तो ये फिर बच्चों को डांटता है, वरना ये बच्चों को डांटने के लिए तैयार ही नहीं है। अल्लाह ने ये मोहब्बत ही फिर जिक्र किया कुरान ने दोबारा। कहा? सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का और सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम का, एक बाप का अपने बेटे की मोहब्बत के आगे। देखो जब अल्लाह ने कह दिया ना अपना बेटा कुर्बान कर दो, है ऐसी कोई मोहब्बतें? क्या पढ़ा है कभी कुरान पाक इस जाविये के साथ जिसने बार बार कहा कि अपने माँ बाप के साथ एहसान का मामला करना, जिसने कुरान ने कहा कि अल्लाह और उसके रसूल के बाद अगर किसी का दर्जा है तो माँ और बाप का है, जहां सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे के लिए रोते हैं और सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेके कुर्बान करने के लिए जाते हैं। कुरान ने दिखाया कि देखो एक बाप अपने बेटे के लिए इतना रोया, आंखें चली गई, और इस बेटे को देखो कि एक बाप ने एक दफा कहा कि बेटा तुझे अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करना है, बेटे ने उफ तक नहीं की, अपने बाप की रजामंदी के अंदर शामिल हो गया। कुरान ने बाप और बेटों की मोहब्बत का खूबसूरत जिक्र अपनी आयतों के अंदर किया है। ये वो रिश्ता है, ये वो ताल्लुक है जिसका लोग जिक्र ही नहीं करते, बताते ही नहीं। हमेशा याद रखें कि जब तक बहुत सारे लोग ऐसे हैं, अल्लाह
جن کے والدین زندہ ہیں۔ پیارے کریم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، ابو داؤد شریف میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے اپنے باپ کی طرف، اپنی ماں کی طرف پیار والی، محبت والی نگاہ ڈالی، محبت سے جس نے دیکھا اپنے باپ کو، اللہ ایک حج یا عمرے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ جس نے محبت کے ساتھ اپنے والدین کو دیکھا، اب جن لوگوں کے والد موجود ہیں، جن کا باپ گھر کے اندر موجود ہے، جن کو ایسا لگتا ہے کہ اس میں کچھ تلخی آ گئی، تو قرآن نے یہ کیوں کہا کہ جب ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو ان کے آگے اف نہ کرنا؟ اسی لیے کہا کہ جب یہ بوڑھے ہو جائیں گے ان کا مزاج تھوڑا تلخ ہو جائے گا، ان کا مزاج تھوڑا خراب ہو جائے گا، بڑھاپے کی وجہ سے ان کو پریشانی آ جائے گی، لیکن تم نہیں اف کرنا۔ اچھا، جب تک انسانوں کی بھی ایک فطرت ہے، جب تک نعمت اپنے ہاتھ میں ہو تو اس کی ہم قدر، جب تک نعمت ہاتھ میں ہو اس کی قدر نہیں کرتے، اور اگر نعمت ہاتھ سے چلی جائے تو جن لوگوں کے پاس یہ نعمت ہے، جن کے پاس یہ نعمت ہے، وہ نخرے کرتے پھرتے ہیں، نخرے کرتے ہیں کہ جی ہمیں تو ٹائم نہیں ہے۔ آج کل آپ بڑے گھروں میں چلے جاؤ، جتنے امیر لوگ ہیں، یا آج کل جتنے آپ مڈل کلاس لوگ ہو، جتنے بھی ہو، ایسے جاتے ہیں رات کو ماں باپ کے کمرے میں جیسے کسی بہت ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل کا ڈاکٹر آیا ہو۔ جا کے دروازہ کھول کے کیا پوچھیں گے؟ ڈیڈی دوائی کھائی؟ ابو جی دوائی کھائی؟ باپ کہتا ہاں بیٹا کھائی۔ اچھا شوگر چیک کی؟ ہاں جی کر لی۔ بی پی چیک کیا؟ ہاں جی کر لیا۔ اچھا ٹھیک ہے پھر آپ آرام کیجئے، اللہ حافظ۔ یہ جو کام تو کر رہا ہے یہ تو ایک ڈاکٹر بھی اچھی طرح کر سکتا ہے۔ یہ جو آپ نے کام پکڑا لوگوں نے کہ باپ کے کمرے میں گئے، ماں کے کمرے میں رات کو گئے اور جا کر کہا کہ اچھا دوائی کھائی کہ نہیں کھائی، بلڈ پریشر چیک کیا کہ نہیں کیا، یہ تو ایک ڈاکٹر بھی اچھی طرح کر سکتا ہے۔ تمہارا کام کیا تھا کہ رات کو جا کے اپنے باپ کے پیر دباتے، اپنی ماں کے پاؤں دباتے، اس کے پاس وقت گزارتے، ان کا مشورہ مانتے۔ پیسوں کی دنیا محتاج نہیں ہے، ماں باپ کو تمہارے پیسے سے کچھ نہیں لینا۔ کون سے پیسے کی بات کر رہا ہے؟ کس پیسے کی بات کرتا ہے؟ جن کے ٹکڑوں پہ ساری زندگی پلا ہے تو ان کے سامنے پیسے کی بات کرتا ہے؟ جنہوں نے اپنا خون جگر پلا پلا کے تجھے بڑا کیا ان سے پیسے کی بات کرتا ہے؟ ان کو پیسوں کی ضرورت نہیں تھی، ان کو تیری محبت کی ضرورت تھی۔ یہ چاہتے تھے کہ رات کو میرا بیٹا آئے گا تو میرے پاس 1-2 گھنٹے بیٹھے گا، میرے ساتھ چند باتیں کرے گا، لیکن بیٹے کو تو فرصت ہی نہیں ہے۔ حضرت رومی رحمت اللہ علیہ نے ایک حکایت لکھی ہے، فرمایا ایک شخص کی شادی ہوئی، نوجوان بیوی نے کہا تیرا باپ سارا دن کھانستا ہے۔ یہ جو واقعہ ہے مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے۔ تو اپنے باپ کے کمرے میں گیا، کہنے لگا ابا جی تم بہت کھانستے ہو، میری بیوی کو پریشانی ہوتی، یہ کمبل لے لو اور باہر باڑے میں سو جایا کرو، وہاں تمہیں ٹھنڈ نہیں لگے گی اس کمبل کی وجہ سے۔ جب باپ اٹھنے لگا نا تو اس کا بیٹا آیا، مطلب پوتا آیا اس شخص کا، تو اس نے کمبل لے کے نا بیچ میں سے پھاڑ دیا۔ تو اس بندے نے اپنے بیٹے سے کہا کہ تم نے اپنے دادا کا کمبل کیوں پھاڑا؟ کہنے لگا ڈیڈی اس کمبل کو اس لیے پھاڑا ہے کہ کل کو جب تو بڈھا ہو جائے گا نا، کھانسے گا، تو تجھے بھی تو اس باڑے میں بھیجنا ہے، تو اس وقت دوسرا کمبل کہاں سے لاؤں گا، اس لیے آج آدھا کمبل تیرے لیے رکھ رہا ہوں۔ لکھ لو، نشان لگا لو ان لوگوں پہ جو ماں باپ کے نافرمان ہیں، وہ دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ پابندی لگائی نماز پڑھنے والوں کے لیے کہ اس سجدے سے پہلے ماں باپ کی رضامندی ضروری ہے۔ اگر یہ سجدہ باپ کی بغاوت کے ساتھ ادا کیا جا رہا ہے، جو شرعاً ناجائز ہو وہ بغاوت۔ اگر باپ کو گھر میں گالی دے کے آیا، تھپڑ مار کے آیا، باپ سے زیادتی کر کے آیا، بدماشی کر کے آیا، اور پھر آ کے مسجد میں کہا کہ میں تو متقی نمازی ہوں، یہ نمازیں منہ پر ماری جائیں گی۔ میرے کریم رسول کہیے صلی اللہ
علیہ وسلم نے فرمایا اے بلال اگر تو تکبیر کہہ دیتا اور میری ماں زندہ ہوتی، فرمایا میری ماں حجرے میں سے مجھے آواز مارتی محمد، تو پھر میں نماز چھوڑ کے